سر یہ میں نے ایک پرندہ بنایا ہوا ہے، اصل میں یہ ایک کٹر تھا، پائپ پی وی سی کٹر ہوتا ہے، ایک پلائر ہوتا ہے، ٹول ہے، جو ٹوٹا ہوا تھا، خراب تھا، میں نے اس کو اس طریقے سے ارینج کر لیا کہ یہ ایک پرندے کی شکل اس کو دے دی۔ یہ اسپائڈر میں نے بنایا ہوا ہے، اوپر سے ہینگ کیا ہوا ہے، اصل میں یہ اسپون ہے، اس طرح سے یہ والے اسپون ہے، جو بیکار تھے، خراب تھے۔ اس چیز کے بارے میں نہ کوئی ریگولر میں کسی اکیڈمی میں گیا ہوں، نہ کسی کالج یا انسٹیٹیوٹ وغیرہ میں گیا ہوں، کہیں سے یہ سیکھا نہیں ہے۔ شروع سے مجھے ڈرائنگ اور پینٹنگ وغیرہ ان چیزوں سے شوق ہے، بچپن سے میں نے کافی زیادہ شروع سے ڈرائنگ کی ہے، اور کبھی کیا بناتا تھا، پینٹنگ بناتا تھا، اس قسم کی چیزیں بناتا تھا، تو شوق اس لیے اس چیز سے بڑھتا گیا، تو میٹل آرٹ کا شوق ہے ذہن میں آ گیا آئیڈیا۔ ذہنی اور دلی ایک شوق اور سکون ملنے کے لیے بس کرتا ہوں، کہ مجھے اس سے شوق کچھ زیادہ ہے، جب میں کوئی آبجیکٹ بناتا ہوں اور کمپلیٹ ہو جاتے ہیں تو خوشی ملتی ہے، اور ایک اطمینان سا ہوتا ہے، بناتا ہوں پھر لوگ اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں اور بھی خوشی ہوتی ہے۔ میرا تو پلان ہے کہ آگے کسی اور لوگوں کو بھی، ان اسٹوڈنٹس کو یہ سکھاؤں، کوئی آ جائے مجھ سے سیکھے، اور آتے بھی ہیں بہت سارے لوگ۔ اگر گورنمنٹ تھوڑا سا وہ کر لے کہ اس قسم کا ایک ادارہ بنا دے کہ جس میں ہم کریٹو ورک کر سکے، پشاور میں خاص کر اگر ہو، تو میں سکھانے کے لیے بالکل تیار ہوں، وہاں پہ جاؤں گا، خود بھی کام کروں گا اور اوروں کو سکھاؤں گا بھی۔